पीछे जगह बिल्कुल अभी खत्म हो गई है, आप आगे तशरीफ लें भाई के पीछे दस्तरखान वाले आगे आ जाए, एक दस्तरखान पर दोनों साइड पर बैठेंगे। الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. قال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. محترم دوستو اور بھائیو، چند آیات کریمہ حدیث پاک کی تلاوت آپ حضرات نے سماعت فرمائی. اللہ رب العزت ان پڑھی ہوئی آیات کو اور درود و سلام کو، حدیث پاک کی تلاوت کو اپنی بارگاہ عالیہ کے اندر قبولیت کا اور ہمارے مرحومین کی نجات بخشش کا اور ہم سب کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے. یاد رکھیں، اللہ رب العزت نے جیسے آسمانوں کو پیدا کیا والسماء بنیناها بأید وإنا لموسعون، اسی طرح زمین کا فرش بنایا والارض فرشناها فنعم الماهدون، اور سورج بنایا والشمس تجری لمستقر لها، چاند بنایا والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. یہ جو اللہ رب العزت کی مخلوقات ہیں جن کو اللہ جل شانہ نے پیدا کیا ہے، انہی مخلوقات میں سے ایک تخلیق اللہ رب العزت نے بڑی عجیب بنائی، وہ تخلیق ہے ہم سب کے آپس کے اندر رشتے. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا، یہ جو ہمارے آپس کے اندر رشتے ہیں، نکاح ہوا، آنے والی عورت اس گھر کی بہو بن گئی، اس کے پیٹ سے جنم لینے والے بچے اس کا دونوں خاندانوں سے تعلق ہو گیا، یہ جو سلسلہ نسب ہے ہمارا جو مسلمانوں کا چلتا ہے، اور یہ عظمت بھی اللہ رب العزت نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے امت محمدیہ کو دی ہے. یورپ کے اندر چلے جائیں، وہاں کے بچوں کو یہ علم نہیں ہے کہ ہمارا باپ کون ہے. ہمیں الحمدللہ اسلام اور شریعت کے سبب، نبی پاک علیہ السلام کی سنت کے سبب امت محمدیہ کو یہ شرافت اور فضیلت حاصل ہے کہ اس دنیا میں آنے والا مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والا بچہ اپنا ایک حسب بھی رکھتا ہے اور اپنا ایک نسب بھی رکھتا ہے. تو یہ جو رشتوں کی تخلیق ہے، یہ بھی اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے. حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے امت کو نماز کا حکم دیا، روزے کا حکم دیا، اپنے ماتحتوں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا، جیسے آپ علیہ السلام کی زندگی کی آخری وصیتوں میں سے ایک وصیت یہ تھی الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، اے میری امت دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، غم ہے، دکھ ہے، سردی ہے، گرمی ہے، موسم کیسا بھی ہو، موقع کیسا بھی ہو، نماز نہ چھوڑنا. الصلاۃ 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 کے نماز کے بنا گزارا کوئی نہیں، اور خود آپ علیہ السلام نے اس کے اوپر اتنا عمل کر کے دکھلایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری ایام کے اندر جب جسم کے اندر بخار بھی ہے، سر میں درد اتنا ہے کہ ٹھنڈے پانی کے پیالے آپ علیہ السلام کے سامنے رکھے ہوئے ہیں اور سر میں اتنا شدید درد ہے کہ آپ علیہ السلام اپنے ہاتھ مبارک
مبارک پر ان پیالوں سے پانی لیتے ہیں اور اپنے ماتھے مبارک کے اوپر ملتے جا رہے ہیں ملتے جا رہے ہیں. اس حالت کے اندر بھی نماز کا وقت آیا تو آپ علیہ السلام نے صحابہ رضوان اللہ تعالی مجمعین کو بلایا اور نماز کا اتنا فکر کہ دو صحابہ نے آپ علیہ السلام کو سہارا دیا. ایک نے بائیں سائڈ سے کندھوں کے ساتھ سہارا لگایا دائیں سائڈ اور دوسرے نے بائیں سائڈ سے, اور آپ علیہ السلام دو صحابہ کے سہارے کے ساتھ مسجد نبوی شریف کے اندر تشریف لے کر جا رہے ہیں. اور روایات میں آتا ہے کہ بخار اور سر کے درد کی شدت اتنی تھی کہ آپ علیہ السلام کے پاؤں مبارک کے اوپر وزن نہیں آ رہا تھا. دائیں بائیں صحابہ کے کندھوں کے اوپر ہاتھ ہے اور آپ علیہ السلام کی انگلیوں کے نشانات وہاں زمین کے اوپر پڑ رہے ہیں. نماز کا اتنا فکر آخری ایام کے اندر بھی کہ دو صحابہ کے سہارے کے ساتھ نبی پاک علیہ السلام نماز پڑھنے کے لیے گئے. یا پر السلام کی وصیتوں میں سے آخری وصیت تھی فرمایا میری امت نماز نہ چھوڑنا, الصلاۃ نماز نہ چھوڑنا. پھر فرمایا وما ملکت ایمانکم, تمہارے جتنے بھی ماتحت ہیں ماں باپ ہیں تو ان کے ماتحت ان کی اولاد ہے, خاوند ہے تو اس کے تحت اس کی بیوی ہے, استاد ہے تو اس کے ماتحت اس کے شاگرد ہیں, امام ہے تو اس کے ماتحت اس کے مقتدی ہیں, پیر و مرشد ہے تو اس کے ماتحت اس کے مریدین ہیں. فرمایا جس کے جو بھی ماتحت ہے جو جس حیثیت کے اندر زندگی گزار رہا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے ماتحتوں کی رعایت کرتے ہوئے زندگی گزارنا, یہ آپ علیہ السلام کی وصیت ہے. ایک نماز اس میں حقوق اللہ آ گئے, وما ملکت ایمانکم اس کے اندر حقوق العباد آ گئے. ایک صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ملازم میرا نوکر میرا خادم میری بڑی نافرمانی کرتا ہے, میں اس کو کتنی سزا دوں کتنی مار ماروں اور کتنا اس کو دبکا لگاؤں کتنا غصہ کروں. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تیرا ملازم تیرا ماتحت ایک دن کے اندر 100 دفعہ بھی تیری نافرمانی کرے اللہ کا بندہ سمجھ کے معاف کر دینا. کیوں؟ کہ تُو نے صبح سے لے کر شام تک اپنے مالک اپنے خالق کی کتنی نافرمانی کی ہے پھر بھی اللہ رب العزت نے تیرا رزق بند نہیں کیا. اسلام دو چیزوں کا نام ہے, حقوق اللہ بھی اور حقوق العباد بھی. میں نے کتاب میں پڑھا ایک آدمی کا نکاح ہوا, 30-40 سال اپنی بیوی کے ساتھ گزارے, 40 سال کے بعد ایک دن اس کی بیوی نے سالن میں نمک تیز کر دیا, اتنا غصہ آیا کہ زبان پر طلاق کے لفظ آنے لگے تھے, وہ اللہ کا ایسا کرم ہوا کہ اس نے اپنی بیوی کو معاف کر دیا. سویا رات کو خواب کے اندر اسے بتلایا گیا اے میرے بندے بندے تو نے اس میری بندی کو میری بندی سمجھ کر معاف کیا تھا, میں نے بھی تجھے اپنا بندہ سمجھ کے معاف کر دیا. الصلاۃ وما ملکت ایمانکم کہ نماز اور اس کے ساتھ حقوق العباد. تو میں عرض کر رہا تھا اللہ رب العزت کی تعارف کی نشانیوں میں سے نشانی ہے آپس کے ساتھ حسن سلوک. حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ علیہ السلام کا ارشاد پاک ہے, آپ نے فرمایا من تواضع للہ رفعہ اللہ جو اللہ کے لیے جھک گیا رفعہ اللہ اللہ اسے دنیا میں بھی بلند کرے گا اللہ اس کو آخرت میں بھی بلند کرے گا. لہذا آپ کے ہمارے محترم ڈاکٹر عبد الکریم صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے یہاں عائزہ اقارب بھی بیٹھے دار بھی بیٹھے اور ان کی دوستی بھی رشتہ داروں سے بڑھ کر تھی. میں وہ شکلیں دیکھ رہا ہوں اس مجمع کے اندر کہ جو ہمیں ڈاکٹر صاحب کے کمرے کے اندر اور گھر کے اندر نظر آیا کرتی تھی, آج الحمدللہ ان کے بچوں پر سر پر ہاتھ رکھنے کے لیے آپ حضرات تشریف لائے ہیں. اللہ رب زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں, اس کے پاس چلے جائیں لکڑی کو کھا کر راکھ بنا دے. حسد کرنا نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے
کہ جیسے خشک لکڑی کو آگ لگ جائے تو وہ آگ کی شکل بدل دیتی ہے، اس کو راگ کی شکل کے اندر تبدیل کر دیتی ہے، یہ ایسا سنگین ہونا ہے۔ آپ علیہ السلام تشریف فرما تھے، صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، آپ علیہ السلام نے ایک بات ارشاد فرمائی، آپ نے ارشاد فرمایا صحابہ میں تمہیں ایک جنتی آدمی دکھلاؤں، بڑی پیاری حدیث پاک ہے، فرمایا میں تمہیں ایک جنتی آدمی دکھلاؤں۔ صحابہ بڑے خوش ہوئے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام کی زبان ہو اور آپ خود اپنی زبان سے کہیں فلاں جنتی فلاں جنتی فلاں جنتی۔ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتلائیے کون سا جنتی ہے، فرمایا ابھی ابھی ایک آدمی تمہاری مجلس میں آئے گا اور اس کی نشانی یہ ہے، وہ جوتا اتارے گا اور اپنے بائیں ہاتھ میں پکڑ لے گا، تھوڑی دیر بیٹھے گا پھر وہ چلا جائے گا۔ جیسے ہی آپ علیہ السلام نے یہ خوشخبری ارشاد فرمائی، ایک سادہ سا آدمی آیا، اس نے جوتا اتارا، اپنے بائیں ہاتھ کے اندر پکڑا، آپ علیہ السلام کی مجلس پاک کے اندر بیٹھا، واعظ و نصیحت سنی، مجلس ختم ہوئی، اٹھا، اپنا جوتا پہنا اور چلا گیا۔ دوسرا دن پھر آیا، آپ علیہ السلام نے پھر ارشاد فرمایا صحابہ میں تمہیں جنتی آدمی دکھلاؤں، جی ہاں دکھلائیے، فرمایا وہی جو کل آیا تھا وہ آئے گا اور اس کے بائیں ہاتھ میں جوتا ہوگا، بیٹھے گا پھر وہ چلا جائے گا۔ چنانچہ وہی جو پہلے دن آیا تھا وہی دوسرے دن آیا۔ اب ایک صحابی ہے اور کتنی خوشخبری ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام کی مبارک زبان سے نکل ہے کہ بھئی وہ جنتی ہے وہ جنتی ہے۔ پھر تیسرا دن آیا، تیسرے دن پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ صحابہ وہی جنتی آدمی جس کو میں جنت کی لگاتار بشارت دے رہا ہوں وہ پھر آئے گا۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ تیسرے دن پھر وہ آیا، جب وہ آیا جوتا اتارا بائیں ہاتھ میں پکڑا بیٹھا واعظ و نصیحت سنی اور چلا گیا۔ جب چلا گیا تو ایک صحابی کہتے میرے دل میں شوق آیا کہ یہ کون سا ایسا نیک کام کرتا ہے، کون سی اس کے اندر عبادت پائی جاتی ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام اتنا اس پر خوش ہے کہ لگاتار تین دن تک کہہ رہے ہیں یہ جنتی یہ جنتی یہ جنتی اور علامت بھی بتا رہے ہیں۔ تو صحابی کہتے ہیں کہ میں اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا، حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کہنے لگے میں مجلس سے سرکا، میں اٹھا اس کے پیچھے چل پڑا اور میرے جانے کی غرض یہ تھی کہ میں بھی وہ عمل اپنی زندگی میں لے آؤں جس عمل کی بنیاد پر اس کو جنتی ہونے کی لگاتار بشارتیں مل رہی۔ کہنے کہ میں اس کے پیچھے گیا، چلتا گیا چلتا گیا، اس کا گھر آ گیا۔ جب اس کا گھر آیا اس نے اپنا دروازہ کھٹکھٹایا تو میں نے اس سے کہا بھائی میں ایک دو راتیں ایک دو دن آپ کے پاس مہمان بن کر ٹھہرنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا جی جی بسم اللہ آئیے۔ اب صحابی کی غرض یہ تھی کہ میں اس کا عمل دیکھوں۔ چنانچہ کیا ہوا، اس نے عشاء کی نماز پڑھی، بالکل ہلکی پھلکی عبادت ہلکی پھلکی تسبیحات کی اور سو گیا، خوب سویا وہ جنتی آدمی۔ اور صبح تہجد میں اٹھا، ہلکے پھلکے نوافل پڑھے، پھر فجر کی نماز پڑھی۔ میرے دل میں آیا اتنا کام تو میں بھی کر لیتا ہوں، اس سے زیادہ پڑھ لیتا ہوں، لیکن اس نے ہلکی پھلکی عبادت کی ہے، شاید دن کے اندر کوئی ایسا عمل کرے۔ تو میں نے کہا چلو میں دن میں بھی اس کے پاس ٹھہر جاتا ہوں۔ چنانچہ کہتے میں دن بھی اس کے پاس ٹھہرا تو اس کی ہلکی پھلکی عبادت مزدوری اس نے کی، پھر وہ رات آ گئی، دو تین راتیں میں اس کے پاس ٹھہرا۔ تیسرے دن جب میں چلنے لگا تو اس نے پوچھا کہ آپ میرے پاس کیوں ٹھہرے، کیا غرض تھی آپ کے آنے کی؟ تو میں نے عرض کیا میرے آنے کی غرض یہ تھی کہ میں نے دیکھا کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے تین دن لگاتار تجھے جنتی کا ہے، میں فقط تیرا عمل دیکھنے کے لیے آیا تھا کہ یہ کون سا ایسا نیک عمل کرتا ہے جس کی بنیاد پر نبی پاک علیہ السلام کی زبان اقدس سے لگاتار اسے جنتی کہا جاتا ہے۔ وہ خاموش ہو گیا، پہلے تو اس نے بتلایا نہ، پھر حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اس سے اصرار کیا
कि भाई आप बतलाएं आप कौन सा ऐसा अजीब अमल करते हैं जिसकी बुनियाद पर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने लगातार 3 दिन तक आपको जन्नती होने की बशारत दी है। उसने कहा मेरा अमल इबादत की सूरत में तो तूने देख लिया, जो तूने रात दिन में मेरे मामूलात देखे ये आम दिनों में भी मेरे वही है, लेकिन चंद अमल ऐसे हैं, चंद बुराइयां ऐसी हैं कि मैं जिससे बचता हूं। उनमें से एक बुराई ये है कि मैंने अपनी जिंदगी को अपनी सोच को हसद से पाक किया हुआ है। मेरे दोस्त के पास, मेरे बहनों भाइयों के पास अच्छा माल आ जाए, अच्छी जायदाद आ जाए, मेरे दिल में कभी नहीं आया कि अल्लाह इसे क्यों दिया, इसका माल खत्म कर दे या मुझे दे दे। मैंने अपनी जिंदगी को हसद के कबीरा गुनाह से पाक किया हुआ है। ये एक नेकी, ये बुराई है जिससे बचना चाहिए, किसी से कभी हसद ना करें। दूसरी बुराई कहेगा, दूसरी वो बुराई जिससे मैं बचता हूं कि मैंने अपने दिल के अंदर किसी मुसलमान के लिए बुरा नहीं सोचा, बुरा नहीं सोचा। कभी मेरे दिल में किसी मुसलमान के लिए बुराई नहीं आई कि मैं फुलांस को धोखा दूं, फुलांस से झूठ बोलूं और फुलांस फुलां को धोखा दूं। कहेगा ये 2 संगीन गुनाह ऐसे हैं कि जिनसे मैंने अपनी जिंदगी को पाक किया हुआ। एक तो मैं कभी किसी से हसद नहीं करता, नंबर 2 मैं कभी अपनी जिंदगी में किसी मुसलमान के लिए मैंने अपने दिल के अंदर बुरा नहीं सोचा। इस्लाम फकत इबादत का नाम नहीं है, इस्लाम जहां अस्सलात का कहता है, इस्लाम साथ ही आप अलैहिस्सलाम की वसीयत नकल करता है, नमाज भी वक्त पर हो, वमा मलकत अयमानुकुम और नातहतों के साथ उसने सुलूक भी अच्छा हो और किसी के मुतालिक कभी अपनी जिंदगी के अंदर हसद ना किया जाए। नंबर 2 हमारे हजरत आजाद भी रहमतुल्लाह तआला ने अक्सर फरमाया करते थे, आपने उनकी ज़ियारत की है, हजरत एक वसीयत इरशाद फरमाया करते थे जो उनको मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर हमारे हजरत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह तआला जो फजाइल अमाल किताब के मुसन्नफ थे उन्होंने मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर की थी। हमारे हजरत डॉक्टर साहब ने भी वो वसीयत सुनी थी, वही वसीयत मैं आप हजरात को फकत नकल करके अपनी बात को खत्म करता हूँ। हमारे हजरत फरमाया, और ये पूरी जिंदगी का खुलासा है, हमारे हजरत फरमाया करते थे इस वसीयत को आप याद करें, अपनी माए बहने बेटी उनको भी सुनाएं, अपने दो। हमारे हजरत फरमाते थे अपनी जिंदगी में 3 काम करो। कितने काम? 3 काम। 1 काम मौत को दिल से याद रख, मौत को दिल से याद रख। फिर मैं कहता हूं मौत को दिल से याद रखो, जुबान से नहीं दिल से याद, और इसका बाकायदा मुराकबा करो। कोई वक्त रात या दिन में ऐसा हो किबला रुख बावजूद आंखें बंद करके दुरूद शरीफ पढ़े, सूरह यासीन पढ़ दे, अपनी मौत का तसव्वुर करें कि मैंने सुबह से लेकर शाम तक, बालिग होने से लेकर 50वें साल की इस शब तक अपने अल्लाह को कितना मनाया है, किस पर कितना जुल्म किया है। अगर इस जुल्म की हालत में, अगर इस मक्कारी की हालत के अंदर मेरी मौत आ गई तो आया मेरी बख्शिश होगी या नहीं, मुझे अजाब कब्र में मुब्तला ना कर दिया जाए, अगर इस हालत के अंदर मेरी मौत आ गई तो कहीं पकड़ ना हो जाए। तो ये पहली चीज है कि हर मुसलमान दिल से अपनी मौत को याद रखे, और मौत को याद रखने के लिए 1 काम और करें, अच्छी मौत का अल्लाह से सवाल करें। क्या करें? अच्छी मौत का अल्लाह से सवाल करें। ये ना करें, एक मसले की बात मैंने दोपहर भी बतलाई थी, बीमारी आई, आफत आई, तबीयत ऐसी हुई, फालज ऐसा हुआ, दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा, कभी अल्लाह से ये ना कहे, कभी ये ना कहे कि ये बीमारी ना आती इससे बेहतर था मुझे मौत आ जाती, ये कहना शरीयत के अंदर हराम है। हाँ, अच्छी मौत का सवाल आप अल्लाह से कर सकते हैं, उसके लिए आप अलैहिस्सलाम ने एक दुआ सिखलाई है, आपने फरमाया ये दुआ कसरत से पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा अहयिनी मा कानतिल हयातु खैरन ली व तवफ्फनी इज़ा कानतिल वफातु खैरन ली। अल्लाह जब तक मेरा जिंदा रहना मेरे लिए खैर का जरिया है, भलाई का जरिया है, तेरी रजा का जरिया है, तो
مجھے زندہ رکھ. وہ توفنی اذا کانت الوفات خیر لی, اور جس وقت میرا دنیا سے جینا جانا رخصت ہونا میرے لیے خیر اور بلائی کا ذریعہ ہے, اس وقت مجھے اچھی موت عطا کر دینا. اسی طرح آپ علیہ السلام نے فرمایا جو مسلمان ایک دن کے اندر 25 دفعہ یہ دعا پڑھے اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت, ہر نماز کے بعد 5 دفعہ پڑھ لیا کریں, یا کسی ایک وقت میں بیٹھ کر 25 دفعہ پڑھ لیا اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت. اور میں جو مسلمان ایک دن کے اندر 25 دفعہ یہ دعا پڑھتا ہے اس کو شہادت کی موت کا ثواب ملے گا, قیامت کے دن وہ شہداء کی صف کے اندر کھڑا ہوگا. تو نمبر ایک وصیت جو ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ اپنے موت کو دل سے یاد رکھو. نمبر دو, ہر کام سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کرو, ہر کام سنت کے مطابق, اپنا چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا شادی بیاہ چال ڈال گفتگو زندگی کے ہر لمحے کو ایسا سنت کے مطابق ڈھال لو کہ دور سے کوئی کافر آئے وہ دور سے آپ کو دیکھ کر کہے دیکھو محمدی آیا. ہماری شکل و صورت سے, ہمارے معاملات سے, ہمارے لین دین سے ہر ایک کہے کہ بھائی فلاں محمدی ہے, فلاں محمدی ہے, ایسی شکل و صورت ہو, ایسے معاملات ہو کہ ہم محمدی بن جائیں. یہ دوسرا کام کہ ہر کام سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کرے. نمبر تین, درود شریف کثرت سے پڑھے, درود شریف کے بنا گزارا کوئی نہیں. ایک بات کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ایک بزرگوں سے کسی نے پوچھا کہ جی پہلے استغفار کرنا چاہیے یا درود شریف پڑھنا چاہیے, تو حضرت شاہ عبد الغنی پھول پوری رحمت اللہ نے ارشاد فرمایا کہ بھائی کپڑا گندا ہو, شاہ صاحب بڑی پیاری بات ہے, وہ کہنے لگا جی پہلے استغفار کریں یا درود شریف پڑھیں, تو ہمارے شاہ عبد الغنی پھول پوری رحمت اللہ فرمانے لگے کہ بھائی جب کپڑا گندا ہو وہ دھویا پہلے جاتا ہے خوشبو بعد میں لگائی جاتی ہے, جب بھی درود پاک کی کثرت کی ابتدا کرے پہلے استغفار کر لے تاکہ زبان اور روح پاک ہو جائے, اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود شریف پڑھے. تو یہ تین کام اپنی زندگی کے اندر وصیت کے طور پر جو علماء نے کی وہی نقل کر رہا ہوں. ایک تو موت کو دل سے یاد رکھے, نمبر دو سنت کے مطابق ہر کام کرے, نمبر تین درود شریف کی کثرت کرے, ایک دفعہ سورۃ الفاتحہ 3 دفعہ قل ھو اللہ پڑھ لے. سب مرحومین کو, پوری امت کے مرحومین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دعا سے پہلے ڈاکٹر صاحب کے جتنے رشتہ دار ہیں, آپ حضرات عائزہ قارب تشریف لائے ہیں, ڈاکٹر صاحب کا آپ حضرات کے ساتھ کسی کے ساتھ لین دین ہو, ان کی اولاد صالحہ یہاں موجود ہے, کبھی اس معاملے میں کبھی نہ شرمانا, آپ نے معاف کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے کر سکتے, لینا ہے تو آپ کا حق ہے. نبی پاک علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے, اس شہید کی شہادت بھی قبول نہیں ہوگی کہ جو دوسروں کے لین دین کے اندر ٹال مٹول کرتا ہوا شہید ہوا, اس کی بھی قیامت کے دن پکڑ ہو جائے گی جب تک کہ اللہ رب العزت عدل و انصاف سے فرمائیں گے. لہذا اپنے والدین کے جانے کے بعد, بہنوں بھائیوں کے جانے کے بعد سب سے زیادہ جو فکر ہے ان کی زندگی کا وہ لین دین کا کیا کرے, توجہ کے ساتھ دعا میں شریک ہو جائیں, اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں. یہ خشک ہونٹوں کا ہونٹ ہے اور ہم حضرات کمزور یہاں بیٹھے ہوئے, یہ قبولیت کا وقت ہے. آپ علیہ السلام کی حدیث پاک ہے, افطاری کے وقت اللہ رب العزت ایک افطاری کے وقت 10 لاکھ جہنمیوں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم اغفر لحی
سيدنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنصانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. يا الله يا رحم الراحمين، ہم تیرے گناہگار سے آکار بندے خشک ہونٹوں کو لے کر 10-15 گھنٹے کی بھوک پیاس کو فقط تیری رضا کے لیے برداشت کرتے ہوئے تیرے سامنے اللہ کے ایک نیک بندے کے لیے، ملنسار بندے کے لیے، خوش اخلاق بندے کے لیے، مخلوق خدا کی خدمت کے جذبہ رکھنے والے بندے کے لیے دعا میں شریک ہوئے. یا اللہ ان کی قبر کو منور فرما دے، آخرت کی منزلیں ہمارے ڈاکٹر کے لیے آسان فرما دے. میرے والد صاحب سمیت یہ جتنے احباب یہاں بیٹھے، اساتذہ سمیت، یا اللہ ان کے اندر جو زندہ ہیں، یا اللہ ان کو صحت تندرستی نصیب فرما دے. یا اللہ جس کا جو کوئی دنیا سے جا چکا ہے جنت الفردوس میں ٹھکانے نصیب فرما دے. یا اللہ یہ بوڑھے جوان فقط تجھ سے مانگنے کے لیے بیٹھے، گھر میں مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں، یا اللہ قبولیت کا وقت ہے. چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہمارے لیے مانگنے کے لیے بیٹھے، یا اللہ ہمیں رزق حلال نصیب فرما دے، حرام کے ذرے ذرے سے یا اللہ بچنے کی توفیق نصیب فرما دے، نمازوں کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کا لحاظ کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے، جن کے والدین زندہ ہیں قدر دانی کی توفیق نصیب فرما دے، جن کے دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے اسال ثواب صدقہ جاریہ کرنے کی توفیق نصیب فرما دے. ہمارے ڈاکٹر صاحب کے اہل و عیال کو، بیوی بچوں کو یا اللہ یا رحم الراحمین نظر بد سے محفوظ فرما دے، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما دے. ان کے والد محترم نے جو نیکی کے کام چھوڑے ہیں ان کو پروان چڑھانے کی توفیق نصیب فرما دے، آپس میں محبتیں نصیب فرما دے. جو رشتہ دار ہمارے آپس میں ناراض ہیں ایک دوسرے کو معاف کرنے کی توفیق نصیب فرما دے. جو انہوں نے یا اللہ یا رحم الرحمین آنے والے مہمانوں کے اکرام کے لیے کھانا بنایا اس کو بھی برکت کا ذریعہ بنا دے، سب کے روزوں کو قبول فرما کے ملک پاکستان میں اسلام کا بول بالا فرما دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.